बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आधा सच और पूरी बात के साथ मारिया नाविश आपके सामने हाजिर है। आज इस पॉडकास्ट में जो हम गुफ्तगू करेंगे वो इन 3 किताबों के खालिक जनाब असगर खान साहब से करेंगे। कुछ गैर रिवायती किस्म का ये इंटरव्यू हो सकता है और हम किताबों के हवाले से बात करेंगे, इस किताब को लिखने की तहरीक कहाँ से मिली इसके हवाले से, और बहुत दीगर सारी बातें होंगी। तो वक्त को ज़ाया नहीं करते हैं, हमारे साथ मौजूद है शायर, अदीब, मिज़ान निगार, मैं मुबस्सिर भी इन्हें कहूँगी, अगरचे ये बाकायदा तौर पर तबसरे नहीं करते हैं लेकिन मुबस्सिर भी हैं ये। तो हमारे साथ मौजूद है जनाब असगर खान साहब। खुशामदीद असगर साहब। वालेकुम, कैसे हैं आप मरिया? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज का जो हमारा पॉडकास्ट है, जैसे कि मैंने कहा, आधा सच और आधी बात के साथ। तो सबसे पहले तो आप मुख्तसरन अपने बारे में हमारे सुनने वालों को बताइए, आपका बचपन कैसा रहा, आपकी तालीम और कुछ थोड़ा बहुत जो आपके माजी से के हवाले से हो। शुक्रिया। तो इसको शुरू करते हैं बकौल वालिदैन के। मैं 2 फरवरी 1940 को शोरकोट में पैदा हुआ, झंग के करीब। मेरे वालिद की परवरिश मेरे वालिद के तयादाद भाई ने की थी, जो कि रेलवे पुलिस में मुलाजिम थे। तो दौरान ज़च्चगी हमें सिब्बी आना पड़ा, जहां हमारे वालिद की मुलाजिम। फिर बचपन हमारा सिब्बी और लोरालाई में गुजरा। उसके बाद जब शायद हम चौथी जमात में थे तो हमें कोयटा जाना पड़ा। उसके बाद कोयटा में रहे, मैट्रिक वहीं से की, कॉलेज गए, 2 बार फेल हुए, नालायकी की वजह से नहीं, लेकिन शायद शौक नहीं था। फिर ज़राई कॉलेज टर्म जाम चले गए, वहां से बीएससी किया, एमएससी किया, मुलाजमत की और रिटायर हो गए। लिखना अजीब सी बात है कि मैंने रिटायरमेंट के बाद शुरू। अच्छा, मेरा अगला सवाल वैसे यही होने वाला था कि लिखना आपने कब से शुरू किया? तो लिखना मैंने बचपन से, पढ़ने का मुझे शौक था। सिब्बी में एक लाइब्रेरी होती थी, उसे कहते थे पैसा लाइब्रेरी। एक आना पैसा, अच्छा, हमारे जमाने में पैसा लाइब्रेरी थी। अच्छा। तो एक पैसा देते थे तो आपको वहां से एक दिन के लिए किताब ले सकते थे। तो अजीब गरीब किताबें थी, उम्र यार, डाकुओं की कहानियां, टार्जन की वापसी। टार्जन की बात नहीं, टार्जन हमारे उस जमाने में ये था, टार्जन अच्छा। बाद में आया था। फिर हमारे जमाने में तो जादुई कहानियां, उनसे इब्तिदा हुई और मुझे पढ़ने का शौक वहीं से हुआ। इस असना में तकसीम हिंद हो गई। अच्छा। तो जो हिंदुओं और सिखों ने वहां से हिजरत की तो उनके मकानों पे लोगों ने कब्जा कर लिया। तो हमारे एक हिस्से में एक सिख हकीम का मकान है। तो अच्छी अच्छी चीजें जो उसकी थी, एक ग्रामाफोन था, वो वालिद ने कब्जा कर लिया। 2 कालीन थे, वो बड़े भाई ने कब्जा कर लिया। मेरे हिस्से में उनका मतब आया। क्या बात है। तो उस मतब में हावन, दस्ते और पुड़ियां और दवाइयों के अलावा एक अलमारी थी जिसमें किताबें थी। उनमें से बेशतर किताबें आयुर्वेदिक तरीका इलाज की थी। कुछ किताबें और थी जिसमें एक थी मंसूर मोना, मेरा ख्याल है उसके आथर राशिद बखैरी थे। एक दीवाने गालिब थी। तो वहां से मैंने किताबें दीवाने गालिब हालांकि पढ़ तो लिया, लेकिन समझ में कुछ नहीं आया। तो उस वक्त आपकी क्या उम्र रही होगी? मैं उस वक्त 10 साल का होऊंगा। हाँ, तो फिर तो यकीनन, लेकिन पढ़ लिया मैंने। तो उसी जमाने की एक बात, एक शेर था कि कैलेंडर पर एक शेर लिखा हुआ था कि गाफिल तुझे घड़ियाल ये देता है मनादी, गर्दू ने घड़ी उम्र की और घटा दी। तो मुझे गर्दू का नहीं पता था, तो मैं गुर्दों समझता रहा। तो बहुत अरसे तक परेशान था कि गुर्दों से उम्र का क्या ताल्लुक है।
हम्म। तो बाद में मुझे इल्म हुआ कि वो गुर्दों नहीं गर्दों है। अच्छा, तो ये भी तो फिर एक खूबसूरत इत्तेफाक हुआ ना कि आप इतने अरसे तक उसे गुर्दों पढ़ते रहे, तो उसने आपको सोचने की तहरीक दी, आपके अंदर तजस्सुस पैदा किया एक गलत लफ्ज के तलफ़ुज़ हाँ, से। कुछ अरसे तक तो शायद मैंने अपने आप को एडजस्ट कर लिया था कि गुर्दों का इंसान की बीमारी से ताल्लुक है, गुर्दे खराब हो जाए तो मर जाएगा। लेकिन बाद में जब होश संभाली तो मुझे अपने पर हंसी भी आई। आपने अपने तौर से एक मंतक बनाई। हाँ, मैंने मंतक बना के अपने आप को मैंने मुतमईन कर लिया। तो उसके बाद कोयटा जब चले गए, थोड़े से बड़े हुए, तो फिर नसीम हिजाजी और एम असलम हम्म। इनको पढ़ा। और एम असलम की रोमानी किताब रोमांटिक थी और नसीम हिजाजी ने तारीख को मस्क किया था, जो अब मुझे हमें अच्छा, मालूम हुआ। मस्क किया था, उस वक्त अंदाजा था? नहीं, अच्छा, उस वक्त सिर्फ यही था अंदाजा की तारीखी तारीखी पस और मंजर बहुत में। बहुत इंजॉय किया, बहुत हाँ। इंजॉय किया हमने। लेकिन बाद में पता लगा कि तो उसके बाद जब कॉलेज में गए तो फैशन था उस जमाने में, बाकी मशागल तो नहीं थे। अच्छे शेर याद करना अदीबों शायरों के बारे में, और एक कम्युनिस्ट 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 उस वक्त फैशन में भी। फैशन में था। हम्म। तो हमने भी अकबर बेशुमार शेर अकबर की हमने मंटो को पढ़ा, गुलाम अब्बास को पढ़ा, साहिर को पढ़ा। तो यही हमारे लिए जालिब को। जालिब बाद की बात। अच्छा, बाद में। जालिब बाद में आए, जब जालिब कोटर ने 1951 में गालिबन आए। हम्म। ये नए नए कराची से उभरे थे हम्म। और उनकी शोहरत थी। तो आर्मी स्टेडियम में मुशायरा होता था, और क्योंकि और कोई शगल नहीं था लोगों के पास, तो बड़ी कसीर तादाद में लोग मुशायरा थे। तो वहां हमने जालिब को पहली दफा सुना, और उसने गजल गाई थी जिसके दो शेर मुझको भी याद है कि एक हमें आवारा कहना कोई बड़ा इल्जाम नहीं, दुनिया वाले दिल वालों को और बहुत कुछ कहते हैं, अभी जो इस राह गुजर से चाक गरीबा गुजरा था, उस आवारा दीवाने को जालिब जालिब कहते हैं। तो जालिब की शायरी इस किस्म की शायरी थी, मज़ाहमती शायरी तो बाद में। तो उसके बाद मैट्रिक कर लिया, पढ़ने चले गए, दो दफा फेल हुए। उसके बाद जब ग्रेजुएशन की नौकरी मिली तो पढ़ना बढ़ना खत्म, बड़ा अरसे तक। लेकिन मुझको शेर अच्छे लगते थे, जुबानी याद भी करते थे, और दिल में ख्वाहिश थी क्या काश मैं भी शेर कह सकूं। तो पहली दफा अमेरिकन यूनिवर्सिटी ऑफ बैरूत में, वहाँ इंडियन पाकिस्तानी सब इकट्ठे थे, तो वहाँ मुशायरा करते थे। तो एक दिन मेरे घर पर हुआ तो खातून ने कहा तो साहिब खाना भी सुनो। तो मैंने कहा मुझे, फिर मैंने पूरा महीना सोच के तुकबंदी से एक गजल लिखी और वो मैंने सुनाई। वो शायद मेरी पहली गजल थी। उसके बाद फिर भूल गया। फिर जो मैंने शायरी शुरू की 1985, वो बड़ी अजीब इत्तेफाक। मैं सकरन में काम करता था, नौकरी करता था, वीकेंड पर हम कराची आते। मेरे छोटे भाइयों की गाड़ियों के शोरूम, तो मैंने भी किराया में दो गाड़ियां थी, तो उससे किराया मिल जाता। तो मैं बैठा था वहां, तो वहां एक साहब सफारी सूट में, हाथ में सिगरेट का पैकेट, और बड़ा स्टाइलिश एक आदमी मेरी जो गाड़ी खड़ी थी अपनी कहकर बेच रहा था। वो मुझे नहीं जानता था कि मैं मालिक का भाई हूँ। वो इतनी कॉन्फिडेंस से मेरी गाड़ी को अपनी गाड़ी करके उसका सौदा कर रहा था कि मुझे उसमें गुस्सा नहीं आया, अच्छा लगा मुझे। तो मेरे पास कागज था, तो मैंने कागज पे लिखा, आए ये शहर कितने अच्छे हैं, लोग झूठे भी सच्चे लगते हैं। क्या बात है। तो उसके बाद मगरिब का सा टाइम था, हर तरफ एक धनक का सा मंजर, रंग सारे ये कच्चे लगते हैं। इसी तरह तीन चार शेर हो गए, मैंने डाल लिए, बड़ा खुश भी हुआ। फिर बस में जब मैं सकरन गया तो मैंने कहा मैं तो शायर हो गया। फिर सकरन था, वहाँ उर्दू जुबान से वाकिफ कम लोगों की थी, यानी अदब के लिहाज से। तो मैं अकेला था, तो वहीं बैठ के मैं तो बंदी करता रहता था। बड़ा अच्छा, अभी आपने कहा कि आपको चूंकि शेर व शायरी पसंद थी, कहीं किसी वक्त आपके ख्याल भी गुजरा कि काश आप भी शेर कहते, तो क्या सिर्फ ये वाहिद वजह थी आपके शेर कहने की, या आपको लगता है कि
آپ شاعر تھے, آپ کے اندر ایک شاعر موجود تھا, اب کیونکہ مجھے صرف چاہ لینے سے شعر کہے تو نہیں جا سکتے, جہاں تک میرا خیال. یہ آپ کو بڑا ویلیڈ کوشچن ہے, لیکن میں اس کے علاوہ کچھ نہیں سوچ سکتا کہ بہت عرصے بعد جب میں نے اپنی شاعری کی کتاب شائع ہوئی تھی, علامہ نصیر کوٹی مرحوم نے مجھ سے کہا کہ آپ, میں نے کہا مجھے تو یہ شاعری کے فنون رموز بھی نہیں آتے, تو اس نے کہا کہ آپ کی طبع موضوع ہے. تو میں نے کہا یہ کیا ہوتی ہے؟ تو انہوں نے کہا ایک آدمی جو ہے اس کا دماغ اس کے شاعری کی طرف, اس کا ذہن ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے اور اس کے لیے سیکھنا لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ قدرتی عمل ہے. ہاں, تو میں نے ان کی بات مان لی. نہیں, خیر وہ انہوں نے بھی کسی حد تک بالکل ٹھیک کہا تھا. اور دوسری بات یہ کہ شاعر آپ تھے, آپ ہیں, آپ کے اندر ایک شاعر موجود تھا, جبھی اشعار آپ سے ہوئے بھی. مجھے نہیں پتا کہ میں شاعر تھا یا نہیں تھا, لیکن مجھ میں ایک, میں بہت ہی انکوزیٹو آدمی تھا. سوچ ہر بات کو میں فوراً ماننے کو میرا دل نہیں کرتا تھا. بچپن سے ہی میرے ذہن میں کوشچن میں کرتا تھا. مثال کے طور پر مجھے بتایا گیا کہ 14ویں کے چاند کی تعریف نہیں سنی. ایک رات 14ویں کے چاند ہے, میں بیٹھا ہوں, گھنٹوں بھر میں دیکھتا رہا, مجھے کوئی خوبصورتی نظر نہیں آئی. مجھے ایسے لگا کہ عورت کے ہاتھ کی روٹی ہے جو کہیں سے کچی ہے کہیں سے پکی ہے, مجھ کو اس میں کوئی خوبصورتی نظر نہیں آئی. لیکن چونکہ بتا دیا گیا تھا تو میں کئی دن ہر 14ویں کی چاند پر آ کے دیکھتا تھا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا. دو چیزیں یہاں پہ. پہلی بات تو جو پیچھے رہ گئی کہ آپ نے جیسے کہا کہ آپ نے 10 سال کی عمر میں دیوان غالب پڑھ لیا تھا, یہ بات درست کہ اس وقت یقیناً نہیں سمجھ میں آیا ہوگا. یہ آپ کی انکساری نہیں ہے کہ آپ نے مطالعہ کیا اور جن جن کتابوں کا کیا آپ اس کو ہائی لائٹ نہیں کر رہے, جبکہ ہمارے ہاں یہ شعرا میں چلن پایا جاتا ہے کہ وہ اپنی چھوٹی سی بات کو جو ہے وہ میگنیفائنگ گلاس سے دکھاتے ہیں کہ میں نے تو 10 سال کی عمر میں دیوان غالب پڑھ لیا تھا, شعر تو میرے اندر کب سے موجود تھا, یہ تو جب میں غم روزگار سے فارغ ہوا تو میں نے شعر کہے. آپ نے یہ طریقہ کیوں نہیں اپنایا؟ شاید میری ناکامی یا ترقی میں جو چیز رکاوٹ آئی تھی, اگر کاش مجھے خوبی ہوتی ہے جو کہ مجھ میں قطعی نہیں تھی, اور اس کی وجہ سے مجھے مادی طور پر نقصانات ہوئے, لیکن اندر سے میں بہت خوش ہوں کہ میں جو ہوں, کیونکہ سوال میرے ذہن میں جو بڑھتا تھا, اور ہم جس معاشرے میں تھے, میں جب بات کر رہا ہوں تو وہاں ایک مثال ہوتی تھی کہ خطائے بزرگن گرفتن خطاس, کہ بزرگوں کی غلطی کو مینشن کرنا بھی ایک غلطی ہے, غلطی گناہ ہے. تو مجھ میں یہ ہمت نہیں تھی کہ میں کیسے سوال کروں, لیکن سوالات میرے جمع ہوتے رہے, اور اسی اسٹرگل کی. اچھا, دوسری بات, شاید میں سست الوجود ہوں, یعنی کوئی کام میں بیٹھ کے 15 دن سے زیادہ نہیں کر سکتا. اور یہ تینوں کتابیں جو آپ کے سامنے ہیں, آپ شاید حیران ہو کہ وہ جو میں نے آپ کو مطالعہ بتایا, ایم اسلم, نسیم حجازی, منٹو, احمد عباس, ساحر, اس کے بعد میرا خیال ہے 40 سال تک کوئی مطالعہ نہیں. تو پھر آپ نے شرلک ہوم کو اور ان سب کو کب پڑھا؟ میں وہی کر رہا ہوں, اسی زمانہ جو تھا لیڈی چیٹرز لور, جو کالج کے زمانے میں تھے, ویسٹ لٹریچر کو, ہاں, جاسوسی مجھ کو بہت ہی زیادہ اٹریکٹ کرتے تھے. ناول اگاتھا کرسٹی, شرلک ہومز, پھر پاکستان میں ابن صفی, جس کو میں بہت بڑا جاسوسی, لوگ شاید اس کو نہیں مانتے, نہیں لوگ مانتے ہیں, اب ماننا شروع ہوا ہے, لیکن شروع میں ویسے اچھے جو ادب عالیہ میں تو اب بھی وہ نہیں آئے گا. حالانکہ اس دن ڈاکٹر عمیر بتا رہے تھے کہ ویسٹ میں اگاتھا کرسٹی نے مینشن کیا ہے ابن صفی کو. ہمارے یہاں ایک عجیب سی چیز ہے, آپ عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی کی کیسٹ کسی پنواڑی کی دکان, کسی بس کے اڈے, ڈیفینس, کلفٹن, ہر گھر میں موجود ہے, اور بے انتہا اپریشیٹ کیا گیا اسے, سنا جاتا ہے اس کو اور منی بیگم کو, دونوں. لیکن ان دونوں کو موسیقی مانا ہی نہیں جاتا کہ ان کا موسیقی سے کوئی,
عوامی گلوکار کا بھائی جس چیز سے آپ محظوظ ہو رہے ہیں لکیلی اس کا کریڈٹ تو لیجیے. اچھا چلے بہرحال یہ تو ایک مختلف گفتگو ہو جائے گی. ادب عالیہ، پاپولر فکشن یا عوامی ادب، یہ دوسری طرف ہو جائے گا. ہم آپ کی اس کی طرف آتے ہیں. بٹ دوسرے انکساری کا مظاہرہ بھی آپ نے یہ کیا. آپ نے کہا کہ شاید یہ ناکامی کا تھا معاملہ کہ وہ جو آپ کی راہ میں رکاوٹیں آئیں، یہ آپ نے جیسے کہا، تو آپ کے خیال میں کامیابی کیا ہے؟ کیا یہ 3 کتابیں کامیابی کی ضمانت نہیں ہے جس میں سے آپ کی کتاب کے ایڈیشنز بھی آ چکے ہیں؟ ہاں اس پر میں نے بڑا سوال ہے ماریا. اس پر میں نے سوچا تو جو میرے ذہن میں توضیح آئی وہ پتہ نہیں آپ کو اچھی لگے. میں کامیابی اور ترقی ان کو 2 مختلف چیزیں گردانتا ہوں. ہوتی بھی ہے. آپ کی ترقی وہ ہے جو لوگوں کو نظر آتی ہے، بالکل. اور آپ کی کامیابی وہ ہے جو آپ فیل کریں، جو آپ کو مسرت ہے، جو آپ فیل کریں کہ کامیاب ہو. لیکن عام طور پر لوگوں کی ترقی، اس نے 8 کتابیں لکھ لی، وہ فلانے جگہ مشاعرہ پڑھا، وہ کروڑ پتی بن گیا، اس نے اتنی وہ ہو گیا. اگر جا کے کوئی بل گیٹ سے پوچھے کہ تم کتنے خوش ہو، مجھے نہیں پتا اس کا جواب کیا ہوگا، لیکن مجھے یقین ہے کہ اس کو بھی بہت سے پرابلم ہے. بالکل. تو لیکن بات یہ ہے کہ چونکہ دریا میں رہ کر آپ مگرمچھ سے تو بیر کر نہیں سکتے، تو سمجھوتے تو کرنے پڑتے ہیں. تو ہم نے بھی سمجھوتا کیا. سمجھوتا تو خیر آپ نے نہیں کیا جہاں تک میرا خیال ہے. رہے تو آپ اپنی شرائط پر ہی ہیں، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو آپ بھی کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو ہائی لائٹ کروا رہے ہوتے اور ہو بھی رہے ہوتے آپ. جبکہ ایسا اتنا ہوا نہیں ہے. بلکہ اگر یہ بھی کہا جائے کہ ادبی حلقوں میں آپ کی شاید صاف گوئی کی وجہ سے آپ کے دوست کم ہیں. ہاں 1 ہفتے سے زیادہ برداشت نہیں کرتے مجھے. ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے، میں نام دینے میں بھی کوئی وہ نہیں سمجھتا. احمد نوید بیٹھے ہوئے تھے اور شمیم روش بیٹھے ہوئے تھے گل رنگ کے حال میں، اور بھی بہت سے لوگ تھے، علیہ امام بھی تھی. تو شمیم روش نے کہا کہ شاعری کیا بحث ہوگی، شاعری ہے کیا؟ تو سب نے اپنے اپنے میرے پاس آئے. میں نے کہا بیکاروں کا کام ہے. یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ بھی تو شاعر ہیں. میں نے کہا میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وقت ہوتا ہے، جب تک میں مصروف تھا کچھ بھی نہیں کیا، جب فارغ ہوا تو شاعری کر رہا. وہ ناراض ہو گئے. تو ہفتے سے زیادہ برداشت نہیں کرتے ہیں مجھ کو. اچھا آپ کی اسی ایک بات سے مجھے یہ خیال گزر رہا ہے جو آپ نے جواب دیا تھا انہیں، تو فارغ لوگوں کا آپ نے کام کہا، یا یوں کہہ لیتے ہیں فراغت کی مشاغل ہے. اسے آپ مشاغل میں لے سکتے ہیں فنون لطیفہ کی کسی بھی صنف کو. کلام ہوتا ہے، آپ نے خود چھیڑ دیا. میری فنون لطیفہ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ عام سے ڈگر سے ہٹ کر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فنون لطیفہ بشمول ادب، انٹرٹینمنٹ کے علاوہ کچھ بھی. ایگزیکٹلی. یہ آپ کی جمالیاتی اور جذباتی جو حصیات ہیں ان کو تحریک بخشتا ہے. یو گیٹ ریلیکسیشن. اور کسی بھی کریشن کا سب سے زیادہ انجوائمنٹ جو ہے وہ کریٹر کرتا ہے. اور یہ میں اس چیز کو نہیں مانتا کہ سماج کی خدمت یا ادب مطلب اب ایک بڑا ایک مفروضہ ہے، ایک کلیشے ہے کہ ادب معاشرے پر بہت اثر کرتا ہے. میرا خیال اس سے بالکل مختلف ہے کہ معاشرہ ادب کو تو پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتا ہے کہ جیسا ہوگا معاشرہ ویسا ہی ادب تخلیق کیا جائے گا، جیسے منٹو نے. ہاں. لیکن میں اس بات کو قطعاً نہیں مانتا کہ ادب سے معاشرے میں کوئی چینج ہے. میں سوچتا ہوں کہ سرائے گوبھی سے چنگیز اٹھا اور اس نے ساری دنیا کو تاراج کر دیا، اور علم اور ادب کا جو گڑھ تھا بازار، اس کو اس نے کتابوں کو جلا دیا. تو معاشرے پر تو جو آدمی طاقتور ہے اس کا اثر ہوتا ہے، ادب کا کچھ نہیں ہوتا. بہرحال یہ قابل بحث ضرور ہے، لیکن میرا خیال یہ قابل بحث ہے. آپ نے بالکل درست کہا. گفتگو ہو رہی ہے، ہم تو چاہیں گے کہ ہم کتاب پہ بھی بات کریں. اگر گفتگو طویل ہو بھی گئی تو ایسا مسئلہ نہیں ہے، ہم اس کو 2 حصوں میں کر لیں گے اپنے اس انٹرویو کو.
ابھی آپ نے جیسے بتایا کہ عوامی ادب یا عوامی گلوکار اور ادب عالیہ، اس اس کی جو کہنا چاہیے کہ یہ کلاسیفیکیشن ہوئی ہے یا درجہ بندی ہوئی ہے یا گروہ میں بانٹا گیا ہے، کیا یہ درست ہے یا یہ خود بخود ہو جاتا ہے یا یہ دانستہ ہوتا ہے عمل؟ میری دانش میں دانستہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور میرے خیال سے جب کوئی بھی چیز میں نے ایک نظم لکھی، میں نے ایک مضمون لکھا، مجھے بہت اچھا لگا، میں نے آپ کو سنایا، میں نے کسی اور کو سنایا، انہوں نے اپریشیٹ کیا تو مجھے اور حوصلہ ہوا، پھر میں نے اس کو اور مضمون لکھنے شروع کیے. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے. جب آپ اس چیز کو شائع کریں گے تو آپ کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ لوگوں تک پہنچے اور اس کا ابلاغ ہو. تو میرے نزدیک جس تحریر، جس کتاب، جس شاعری کا ابلاغ ہو وہ اچھی شاعری ہے، کیونکہ ادب کا سب سے بڑا جج میرے نزدیک قاری، نہ کہ تنقید نگار. کیونکہ تنقید آج تک مجھ کو سمجھ نہیں آئی کہ ہے کیا. بہت سی میں نے لوگوں سے گفتگو بھی کی، لیکن میں یقیناً میرے نزدیک ادب میں تنقید کی کوئی اہمیت نہیں. اس آخری ایک سوال کے بعد ہم کتابوں کی جانب آتے ہیں، پھر ہم تھوڑی اس کے بعد دوبارہ سوال کریں گے. ہمارے یہاں جو ادیب ہیں، اب چاہے وہ شاعر ہو یا نثر نگار ہو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ لگے بندے اصولوں پہ ہی چلنے کو وہ مانتے ہیں، یا لگے بندے اصولوں سے اگر انحراف کریں گے تو انہیں ایسا محسوس ہوگا کہ ان کی تخلیق قابل قبول نہیں ہوگی یا اس کو پذیرائی نہیں ملے گی؟ کیا یہ خوف ان کو لاحق رہتا ہے؟ جہاں تک میں سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ تمام فنون، تمام چیزیں جو اصول بنائے گئے ہیں، اس کے کوئی ضوابط، کوئی معیار، کوئی اسٹینڈرڈ بنائے گئے ہیں، اور ہر نیا آنے والا اس کو فالو کرتا ہے. بے شمار کتابیں ہوتی ہیں، لکھتی ہیں، لیکن جو انقلاب لاتا ہے وہ آدمی لاتا ہے جو ان روایت سے ہٹے، چاہے وہ موسیقی کی دنیا میں ہو، چاہے وہ پینٹنگز کی دنیا میں ہو، چاہے وہ شاعری کی دنیا میں ہو. جب آپ روایت سے ہٹ کر ایک نئی چیز لائیں گے، مثال کے طور پر 100 لوگ وہ چیز لائیں تو مقبول یا کامیاب 1 یا 2 ہی ہوں گے، لیکن پھر اس چیز کا ٹرینڈ بدل جائے گا. پھر اگر شاعری بھی ہے تو جس یعنی صابکین کی پینٹنگ یا وہاں جو ویسٹ میں ہے پکاسو ہے یا ڈیونچی ہے، وہ ان لوگ ہی ہے. تو ٹرینڈ چینج کرتے ہیں وہ لوگ جو روایت سے ہٹ کر نئی چیز کرتے ہیں. اس کا رد و قبول کے چانسز کم نہیں ہوتے ہیں، لیکن جو اس وقت میں یہ سمجھوں گا کہ 95% لوگ روایت کی پاسداری کرتے ہوئے لکھتے ہیں، بلکہ روایت سے ہٹنا یا اسٹینڈرڈ سے ہٹنا بھی وہ اس کو برائی سمجھتے. ریلیجیس میٹر ہو جاتا ہے ان کے پاس. ریلیجیس میٹر ہو جاتا ہے، بالکل وہ اس حد تک ریجڈ ہوتا ہے. اچھا، بہرحال گفتگو اتنی خوبصورت ہو رہی ہے کہ یہاں آتے ہوئے بار بار درمیان میں کچھ نہ کچھ ہرڈل آئیں گے. ایک آخری سوال، یہ واقعی میں اب آخری سوال ہے، اس کے بعد ہم کتاب کی جانب آئیں گے. روایت شکن جو ہوتا ہے، اب اگین پھر میں چونکہ ہم آپ اور ہم قلم سے ہمارا تعلق ہے تو ہم بار بار ادیب کی بات کر رہے ہیں. ہم فنون لطیفہ کو بھی اگر جیسے مکمل طور پہ لیں تو جو روایت شکن ہے یا روایت سے انحراف کر رہا ہے، کیا وہ اصل میں تخلیق کار نہیں ہے؟ کیونکہ جو روایتوں کی پاسداری کر رہے ہیں، ایک کھینچی ہوئی لائن کے اوپر چل رہے ہیں، تو وہ تو سمجھیں کہ آنکھ بند کر کے چل رہے ہیں. وہ اپنا، ان کی سوچ، ان کی اپنی سمجھ کہاں ہے؟ وہ نیا تو کچھ بھی نہیں سوچ رہے. ہماری آپ مروائیں مجھے ابھی ہو سکتا ہے آپ نے یہ چھیڑ دیا ہے. میں چونکہ تخلیق کریشن، میں تو ادب یا فنون لطیفہ کسی چیز کو کریشن تسلیم کرتا ہی نہیں. ٹھیک ہے. کیونکہ میرے نزدیک
तखलीक या क्रिएशन किसी चीज का अदम से वजूद में लाने का बिल्कुल चीजें वो तखलीक है। बिल्कुल हम जो करते हैं वो हम जो देखते हैं, मुशाहिदा है, मुताला है, तजर्बात है, उसका नचोड़, उससे जो हम नतीजा करते हैं उसका इजहार करने से, ये इजहारिया है, तखलीक नहीं है। ये मेरे तरीका नया होता है, बस तरीका मुख्तलिफ होता है। मुख्तलिफ हो सकता है, असलूब मुख्तलिफ हो सकता है, लेकिन ये तखलीक मेरे नजदीक तखलीक नहीं है, ये इजहार है। जो आपने देखा, जो आपने पढ़ा, जो आपने मुताला किया, जिन तजर्बात से आप गुजरे, अब मैं और आप दोनों उसी तजर्बात से, लेकिन नतीजा आपने मुख्तलिफ हर्ज किया होगा, मेरा नतीजा मुख्तलिफ होगा, आपका जाविया मुख्तलिफ होगा, होगा मेरा जाविया। उसकी मिसाल मैं यूं देता हूं कि अगर ये कहा जाए कि तवाइफ पर एक मजमून लिखें 2 सफ़े का, अब एक रिलीजियस माइंडेड आदमी लिखता है, एक लिबरल आदमी लिखता है, एक एथियस्ट लिखता है, वो दोनों सफ़े लिखते हैं, हर आदमी अपने हवालों से लिखेगा, उसमें गलत कोई भी नहीं होगा, लेकिन हम कहते हैं ये गलत है, बकवास है, कुछ ऐसा कुछ नहीं होता। हर तहरीर पढ़ी भी अपने हवालों से जाती है और लिखी भी अपने हवालों से जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो और मैं फिर शायरी में तकाबुल का तो बिल्कुल कायल ही, ये तकाबुल किया जाए कि फलाना बड़ा शायर है, किसी भी फन का तो तकाबुल होना भी नहीं चाहिए। हमारे यहाँ ये तकाबुल होता है। मैं आपको इंटरेस्टिंग भी देता हूँ, बड़े मशहूर मरहूम हो गए शम्सुर रहमान फारूकी, बिल्कुल उन्होंने बड़ी 2 ज़ख़ीम किताबें लिखी हैं, 1000 सफ़े से ज्यादा की, मैं नाम भूल रहा हूँ, कोई शऊर नाम मेरे ध्यान में नहीं है, लेकिन उस किताब का मकसद ये था, टोटलिटी में वो ये कह रहे थे कि मीर गालिब से बड़ा शायर है। मैं इस बात पर, मुझे कोई तो उसके इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन ताज्जुब इस बात का है कि इतनी एनर्जी इतने काबिल आदमी ने जाया की ये बात कहने के लिए कि मीर गालिब से बड़ा शायर है। भाई 2 लाइनें लिख देता कि मीर गालिब से बड़ा शायर है, तो मेरे नजदीक इट इज वेस्टेज ऑफ योर टाइम एंड एनर्जी। लेकिन वो बड़ा आदमी है, मेरी बात तो कोई नहीं मानेगा, वो शमसुर रहमान फारूकी बहुत बड़ा है और मुझे कोई इस पर मीर एतराज का नहीं है। बहरहाल अपना मकाम है हाँ, और गालिब का देखिए, तकाबुल जरूरी नहीं। अच्छा शेर मेरे नजदीक वो है जिससे कोई आदमी पढ़ने वाला उसको रिलेट कर सके। अगर वो रिलेट नहीं कर सकता उसके लिए बेईमानी हो जाता है। आमतौर पर ये होता है कि हम, चाहे वो पेंटिंग हो, चाहे वो मौसीकी हो, वो स्टेटस को होता है कि भाई मैं भी समझता हूँ, वाह वाह वाह, समझे या ना समझे, वाह वाह करना जरूरी है। मुझसे एक खातून अदीबा थी, इस्लामाबाद में था, तो कहने लगी कि आपको कौन सी मौसीकी पसंद है? मैंने कहा जो मेरे कानों को भले लगे। बोला तहरीर कैसी पसंद है? मैंने कहा जो मुझे चौंका दे। और पेंटिंग कौन सी पसंद है? मैंने कहा जो मेरी आंखों को अच्छी लगे। उसके बाद वो औरत खातून नाराज हो गई, मैं क्या कर सकता हूँ। चलिए आगे। चले हम किताबों की जानिब आते हैं। हम आपकी तो वैसे 3 किताबें हैं, आतिश ज़ेरफ़ा, खान की डायरी और अभी हाल ही में आपकी आई सैले रवां। तो हम जो सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे वो आपकी नई किताब से करेंगे, क्योंकि अभी वो ताज़ा है, तो उसके हवाले से बात करेंगे। सैले रवां के हवाले से बताएं, ये सैले रवां क्या है, इसमें किस किस्म के मज़ामीन हैं और ये आपने क्यों लिखी? ये तो चले जैसे आतिश ज़ेरफ़ा आपकी शायरी है, ये आपकी मिज़ाज के हवाले से है। सैले रवां में क्या है? इसके नाम के हवाले से, इसके पस मंज़र और इसको तहरीक वजह क्या बनी इस किताब को लिखने की? बात ये है आर्य कि मैंने चूंकि बहुत देर से लिखना शुरू किया और मेरा किसी भी स्कूल ऑफ थॉट या दबिस्तान जिसे आप कहते हैं उससे ताल्लुक नहीं। मैं अपने तौर पर, क्योंकि मैंने 55-60 साल की उम्र में लिखना शुरू किया, तो मेरे जितने हवाले थे बड़े पुख्ता हो चुके थे, चाहे वो गलत थे सही थे, वो पुख्ता हो चुके थे। तो मेरे लिए जो मुझको समझ आया मैंने वो लिखा। खैर ये 2 किताबें लिख ली। एक दिन मैं बैठा सोच रहा था कि हम जो कुछ भी लिखते हैं वो ओरिजिनल थॉट्स नहीं होते। मिसाल के तौर पर मैं अफसाना बैठने के लिए लिखने के लिए बैठा। अब
میرے ذہن کی تمام کھڑکیاں بند ہو گئی، افسانے کی کھڑکی کھل گئی. اب وہ جو کھڑکی کھلی تو مجھے اس کھڑکی میں نظر آیا کہ افسانہ کیا ہوتا ہے، افسانہ کیسے لکھا جاتا ہے، اس کے کردار کیسے ہوتے ہیں، اس کا اسٹارٹ کیسے ہوتا ہے، اس کا بس ثانیہ کیا ہوتا ہے، اس میں ایک پنچ لائن ہوتی ہے. یعنی آپ کی اپنی سوچ کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے، جو کہ آپ کو بتایا گیا ویبری ویبری اور ناٹ ایگری، آپ اس کو فالو کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے اس سے دو لائنیں لکھی، پھر آپ نے کہا کسی کو گرامر کی غلطی تو نہیں ہے، کوئی عراب کی غلطی تو نہیں ہے، اور سب سے امپورٹنٹ کہ معاشرہ اس کو کیسے لے گا، تعریف کو کیسے لے گا، یا جو ہمارے معاشرے کے ٹیبوز ہیں ان کو تو نہیں ٹچ کر رہا. وہ اگر کر رہا ہے تو آپ اس میں رد و بدل کریں گے، یا تو آپ آئی ڈی کو ختم ہی کر دیں گے، یا اس کو رد و بدل کر کے اس کو اس قابل بنائیں گے تاکہ معاشرہ اس کو قبول عطا کرے. کلامی، یہ جو رد و بدل کریں گے، کیا یہ وہی روایت پسند ہے؟ کیونکہ روایت شکن تو کبھی نہیں کرے گا یہ کام. نہیں، میں رواج میں ظاہر سی بات ہے رواج، لیکن روایت چکن بھی ایک حد تک جا سکتے ہیں. اگر میں کوئی بات میرے ذہن میں آتی ہے مذہب کے خلاف تو میری جو گردن قابل گردن زد نہیں ہوگا، میں پاگل تو نہیں، کتنا بھی روایت چکن ہوں میں، جان تو مجھے پیاری ہے. حالانکہ میرا سوال جو ہوگا وہ خدا نخواستہ مذہب کے خلاف نہیں ہے، لیکن ایک سوال ذہن میں پیدا ہوتا ہے، آپ تو وہ بھی نہیں کر سکتے. تو روایت شکن بھی پھر وہ لوگ جو ہیں جو روایت شکنی بھی نہیں کر سکتے، یہ نہیں کر سکتے، وہ بیچارے چھوڑ دیتے ہیں لکھنا، دل برداشت دل برداشتہ ہو جاتا. اچھا، تو آپ اس کے حوالے سے بتا رہے تھے سر. تو پھر میں نے کہا کہ ہم جو کچھ بھی لکھتے ہیں وہ اوریجنل نہیں ہوتا، مینیپولیٹڈ ہوتا ہے. کچھ کچھ بھی لکھ لیں آپ، مینیپولیشن اس میں ہوگی، آپ وہ نہیں لکھ سکتے جس طرح آپ کا دماغ آپ کو ڈکٹیٹ کرتا ہے. یہ میرا تو میں نے کہا کیوں نہ ایسی تحریر لکھی جائے کہ آپ تو قلم کاغذ لیں اور جو کچھ آپ کے دماغ میں جس ترتیب سے تک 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 لکھتے گئے جہاں تھک گئے قلم میں وقت کیا روک گئے. تو کچھ تحریریں اس میں 10 لائنوں کی ہیں، کچھ تحریریں 10 صفحات کی. جہاں ٹوٹا تصور ختم، اس کے بعد نہ اس کو ری رائٹ کیا گیا نہ اس کو کیا. تو جب میں نے 30-40 تحریریں لکھ لی تو میں نے ان کو پھر پڑھنا شروع کیا. تو چونکہ نہ سر تھا نہ پیر تھا، نہ کوئی اس میں کہانی ہے نہ اس میں کوئی چیز تھی، تو اس میں نہ کوئی تجربہ تھا نہ کوئی رب تھا، لیکن وہ کمیونیکیٹ ہوتی تھی. آپ کریں کہ کیا بکواس لکھا، لیکن بات آپ تک پہنچ جاتی تھی. اور دوسری جو مسئلہ تھا وہ اس میں ایک چیز میں نے نوٹ کی کہ وہ سب سٹائر، میری ساری تحریریں طنز، کیونکہ میں دانستہ طور پر تو میں طنز بیٹھے نہیں لکھا تھا مجھے بھی خیال. تو خیر، تو پھر میرے 2-4 احباب تھے جو کتابیں لکھ چکے، تو میں نے کہا یار اپنے وقت کا 10-15 منٹ دے کے اس میں سے نہ سوچنا ہے نہ کچھ کرنا ہے تو کیا یہ لکھ دیں بلک مقصد. میں نے کہا بھائی ہر بات ہے مقصد کیوں نہیں سے کوئی کام بغیر مقصد کے بھی کر لیا کرو. تو کہنے کہ آپ نے کر لیا کافی ہے، اب ہم کیوں کریں. میں نے کہا اس لیے کہ جو کچھ بھی میں نے لکھا ہے وہ ہوا میں سے نہیں آیا، وہ کہیں نہ کہیں میرے لاشعور میں موجود تھا، میں نے پڑھا تھا، سنا تھا، نتیجہ کیا تھا، کچھ نکل گئے کچھ رہ گئے. تو ہوا سے تو نہیں آئے، اور جو کچھ بھی آیا وہ میرے حوالوں سے آیا. میں کہاں پیدا ہوا، کس ماحول میں پیدا ہوا، کس کلاس میں پیدا ہوا، کیا میں نے پڑھا، میرے استاد کیسے تھے، میں نے کیا. تو میرے حوالے بالکل مختلف ہوں گے، آپ کے حوالے بالکل مختلف ہوں گے. تو جو تحریر آپ کے اس قلم سے آئے گی وہ مختلف ہوگی، لیکن کوئی نہیں مانا. تو پھر میں نے مجبوراً اس کو اچھا سیل رواں نام میں نے پہلے 2-3 نام تجویز کیے. اب ذہن میں اپنے ایک وہ تھا کہ بک رہا ہوں جڑوں میں جانے کیا، اور ایک کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. پھر مجھے نے کہا کہ میں چونکہ سیل رواں یعنی پانی کا بہنا یا یعنی یہ بغیر دیکھے کہ کیا چیز اس کے رستے میں آ رہی ہے، تو دماغ میں جو خیال آیا ہے تو تک لکھی جائے. تو میں نے اس کو تشبیہ دی
یہ دماغ کا سیل رواں جو ہے وہ اس کی ہے. پھر میں نے بے شمار لوگوں کو، میرا خیال جس میں شاید آپ بھی شامل ہے، کہ ان کا رد عمل پوچھنے کے لیے میں نے قطن کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ اس کی تقریضی مضمون لکھیں یا تعریف لکھیں، آپ اپنا ریئیکشن لکھیں کہ کیا آپ نے فیل کیا، اچھا کیا، برا کیا، غلط ہے، بکواس ہے، میں ویسے کے ویسے چھاپ دوں گا. ایک میرے بڑے عزیز دوست ہیں، بڑے نامی گرامی ادیب بھی ہیں، رسالہ بھی نکالتے ہیں، عزیز جبران انصاری، انہوں نے مجھے لکھ کے بھیجا کہ آپ کا ذہن پراگندہ ہے. میں نے وہ چھاپ دیا. مجھے اس سے کوئی غرض نہیں کہ پھر ایک خاتون ہے ریحانہ عالم، بہت پڑھی لکھی خاتون ہے، ان کو میں نے بھیجی تو انہوں نے کہا کہ میں نے پڑھ تو لیا لیکن میں اپریشیٹ نہیں کر سکتی، اس لیے کہ میں لینئر تھنکر ہوں اور میں ہر چیز کا سٹارٹ، بس اور اینڈ چاہتی ہوں، کلائمیکس چاہتی ہوں. آپ کی تحریروں میں کچھ بھی نہیں ہے ویسا، لہذا میں ان کو انجوائے نہیں کر سکتی. میں نے وہ بھی چھاپ دیا کیونکہ میرا مقصد کوئی مشہوری ہے، تعریف کرنی تھی. میں ایک تجربہ میں نے کیا، جب بھی آپ کوئی تجربہ کرتے ہیں تو اس کا رد عمل ہوتا ہے. وہ رد بھی کیا جا سکتا ہے، وہ قبول بھی کیا جا سکتا ہے. میں نے صرف یہ دیکھنا تھا کہ یہ جو میں تجربہ کر رہا ہوں، لیکن یہاں تجربے کرنے سے یہ نہ اہمیت ہے نہ اہمیت ہے، لیکن اس کے علاوہ میں نے کہا لکھ دو تاکہ ڈاکومنٹری چیز ہو گئی. ہو سکتا ہے 50 سال بعد، 100 سال بعد کسی آدمی کی نظر سے گزرے اور وہ اگر میری طرح سوچتا ہو. آپ کی گفتگو میں 2-3 نقطے سامنے آئے. اگین ہم کتاب سے ہٹ کے سوالات کی طرف آ رہے ہیں. آپ نے کہا کہ اگر آپ کی ان تحریروں کی مطلب کہنا چاہیے کہ تعریفی نہیں تھے وہ تبصرے، آپ نے اس کو بھی اس میں چھاپ دیا. اور آپ کی دوران گفتگو مجھے آپ نے 2 دفعہ یہ بات کہی کہ آپ میٹرک میں فیل ہوئے تھے. یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جس کو لوگ، میں نے کب کہا تھا میں میٹرک میں فیل ہوا؟ آپ نے ابھی کہا تھا اگر میں غلطی پہ ہوں تو چلے 12 میں ایف ایس سی میں چلے فیل ہوئے تھے. تو یہ میں کہنے کا مقصد یہ کہ یہ وہ باتیں ہیں جسے عموماً لوگ چھپاتے ہیں، جو آپ کے خلاف جا رہی ہو، چاہے وہ آپ کا اپنا ذاتی عمل ہو یا چاہے لوگوں کی طرف سے آیا ہوا رد عمل ہو. اب جس طرح سے آپ کی ان تحریروں پہ تبصرے آئے، آپ نے اسے مطلب اسی طرح سے ویلکم کرتے ہوئے یہاں پہ اس کو چھاپ دیا. اس جو آپ کا بیہیویئر ہے، یہ جو آپ کا عمل ہے، رد عمل ہے، اس کی کیا وجہ ہوتی ہے کسی بھی انسان کے اندر؟ اب اور چونکہ آپ شاعر بھی ہیں، ایک لکھنے والا جو منظر پہ رہتا ہے وہ ان چیزوں کو اور حساس طریقے سے دیکھتا ہے، وہ ان سب چیزوں پہ پردہ ڈال کے رکھتا ہے، وہ نہیں بتاتا ہے ایسا جس سے اس کی کوئی خامی یا کمی نکل کے سامنے آئے. تو وہ کیا وجوہات ہوتی ہیں کہ ادیب یہ عمل کرتا ہے آپ نہیں کر رہے؟ میرا ایک شعر ہے کہ یوں ہی ناحق کریدتے ہو تم، یوں ہی ناحق کریدتے ہو تم، جو ہے ظاہر میرا وہی باطن. اچھا، جو میں نے کبھی بھی یہ محسوس نہیں کیا اپنے باطن کو ظاہر کرنے سے مجھ کو کوئی رکاوٹ نہیں آئی. میں آپ کو بڑا دلچسپ قصہ سنا. ریٹائرمنٹ کے بعد میرے بیٹے کے کوئی بہت بڑا سرمایہ دار دوست تھا، تو سرمایہ دوست نے میرے بیٹے سے کہا کہ تمہارا والد کیا کرتا تھا؟ اس نے کہا میرا والد ایگریکلچرسٹ تھا. بولے یار میں نے 1000 ایکڑ زمین لی ہے ہائی وے پر، تو میں ڈیولپ کرنا چاہتا ہوں، کیا میں اس کی خدمات ہائر کر سکتا ہوں؟ میرے بیٹے نے کہا آپ اس سے بات کر لیں. وہ آیا، میرے سے بات ہوئی، طے پایا اس نے مجھے 1.5 لاکھ روپے تنخواہ اور ایک پجارو گاڑی، اور مجھے دے دی کہ جو میں نے کتابیں خریدی ہوں، کیمرے خریدے، سب کو بھی کرے، اور وہ 1000 ایکڑ جو ہے ڈیولپ کر. خیر میں ان کے ساتھ چلا گیا، میں نے ٹیوبویل بھی لگائے، کافی ڈیولپ بھی کیا، اس پہ سب کاشتکاری بھی شروع کی. ایک دن پتہ نہیں انہوں نے کوئی غلط بات تو نہیں کی تھی، لیکن مجھے اچھی نہیں لگی ان کی کوئی بات. تو میں دفتر میں آیا، اپنے بیٹھا، میں نے سوچنے لگا کہ ساری عمر تم نے کام کیا، ساری نوکری کی، جھوٹ بولا، افسروں کی خوش آمدید کی، اس کی ضرورت نہیں تھی لیکن مجبوری تھی.
उसकी एक वजह थी, औलाद थी, बच्चे थे, उनको पालना था, सब कुछ करना था, किया। अब तुम रिटायर हो गए हो, पेंशन तुम्हारी काफी है, आदमी तुम्हारी जरूरियात बहुत ज्यादा नहीं है, तो किस लिए तुम एक आदमी की बातें सुनते हो? मैं छोड़ के आ गया। मेरे बेटे ने बहुत पूछा क्या हुआ, कोई झगड़ा हुआ, कोई नाराजगी हुई? मैंने कहा नहीं। बोले क्यों छोड़ कर आ गए? मैंने कहा यार किस लिए मैं झूठ बोलूं, पहले से जरूरत थी, मजबूरी थी, अब मुझे कोई जरूरत नहीं है। तो इस किस्म का आदमी हूं मैं, 1.5 लाख रुपए की तनख्वाह, हजारों गाड़ी, ठाट बाट सब छोड़ दिए मैंने। तो जो वजह मुझे समझ में आई है, इसके बाद हम किताब की तरफ दोबारा आते हैं। वो वजह शायद ये हो सकती है कि जब आप अपने फन के बजाय शोहरत की तरफ रुख कर लेते हैं, तो फिर आप इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा सोचते हैं कि कोई नेगेटिव बात ना जाए, जिससे मेरा तासुर बुरा जाए, तो आप उन बातों को छुपाते हैं, सामने नहीं लाते, कबूल नहीं करते हैं, चाहे आपने कितनी ही बड़ी आपके साथ बात हो गई हो। तो शायद एक वजह ये भी हो सकती है कि आपका रुख चूँकि शोहरत हासिल करने की तरफ नहीं था, वरना इन किताबों पे वो आजकल बड़ा फैशन है, बड़ा-बड़ा लिखा हुआ होता है, सेकंड एडिशन, थर्ड एडिशन, और आपने तो छपाई भी 1000 की तादाद में की। आजकल तो लोग 300-500 छपवाते हैं, तो उसमें अगर दूसरा तीसरा एडिशन आ जाए तो मेरा ख्याल है कि वो इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपकी ये इंकिसारी है। सैले रवां के हवाले से तो आपने चले बता दिया कि सैले रवां क्या है, एक वो तहरीर जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में लिखी जाए। नाम से भी ज़ाहिर है सैले रवां जैसे सैलाब मैं एक आता है। एग्री करूंगा, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस से नहीं करता, अच्छा, क्योंकि मेरे नजदीक कोई तहरीर कॉन्शियसनेस के बगैर नहीं लिखी जा सकती, ठीक है। और जो मैंने कोशिश की वो उसकी एंटी थी कि बगैर सोचे समझे कॉन्शियस का कोई उसका अमल दखल नहीं, जो मेरे लाभ शऊर से आया। तो मैं ये कहता हूं कि ये तहरीरें जो हैं लाशऊर की हवा में लिखी गई, बगैर शऊर के तड़का लगाए। क्या कहें, बहुत खूब। तो इसमें से आप कुछ हमें सुनाना चाहेंगे ऐसा जो बहुत मुख्तलिफ या हाँ, मुनफरिद हो? दिखाइए मैं तो मैं अच्छा इसमें कुछ नसरी नज़म की तरफ भी चली गए चीजें। हुँ, मैं जरा आपको मुख्तसर सा सुनाता हूँ कि तहरीर नंबर 7, हुँ, आटे का फूकदान, चीनी का बहरान, बिजली की आंख मचोली, न कोई सखी न कोई सहेली, गरीबों की बस्तियां, सियासतदानों की चीरहस्तियां, आलमों की लाइल्मी, लाइल्मों की अमलदारी, पानी की कामयाबी, सोना अच्छा है या सोना, दोनों का ना होना अच्छा है। तलब रसद से बढ़ जाए या रसद तलब से, घोड़ा घास से यारी करे तो क्या खाए, गम खाए कि ये बेहिसाब है, ज्यादा गम खाने से बदहजमी का खदशा हो सकता है, लेकिन भूख से बेहोश होने से बेहतर है कि खाकर बदहजमी हो जाए। गम अच्छा हो तो पत्थर हजम, लकड़ हजम, गम किस गिनती में है। अफसाना हद से बढ़ जाए तो फसाना, फसाना हद से बढ़ जाए तो बेयकीनी की कैफियत तारी हो जाती है। बेयकीनी की बतन से यकीन जन्म लेता है, मुर्दा लफ्जों में रूह पड़ जाती है, लफ्ज में मानी समा जाते हैं, और ऐसे समय में हजियान बकने को जी चाहता है। ये चीज भी अजीब चीज है, अंग्रेजों की भाषा वाली चीज नहीं, हिंदी भाषा वाली। भाषानी भाषा का मजदर है, इसमें नकरा से इसमें मारफा की सिमत एक न खत्म होने वाला सिलसिला, माजी बोई से माजी समरारी की जानब यलगार, सांप की फुनकार से डिप्रेशन होने का खतरा लाक हो सकता है। बेहतर है कि फुनकारने से परहेज किया जाए, लेकिन फुनकार में जो झनकार है वो पायल में कहा। टेढ़े आंगन में नाचने से बेहतर है कि 9 मन तेल की फरमाइश की जाए। आंगन सीधा करने से ऐसी ऐसन अमल है, अमल का ऐसन होना बदअमाली की तरफ राग़िब करता है। बदअमाली इंसान की सरिश्त है, आप इसे जिबिल्लत भी कह सकते हैं, कुछ अक्लमंद इसे खसलत कहते हैं। सरिश्त, जिबिल्लत और खसलत अगर रहलत फरमा जाए तो उसका शुमार सदका जारिया में होता है, और सदका जारिया एक ऐसे जारहाना रवैये का नाम है जिससे बेनामी बरी। क्या कहने, बहुत खूबसूरत। अ, इसके साथ ही हमारा ये पॉडकास्ट का जो हमारा इस वक़्त इंटरव्यू था ये काफ़ी तवील हो गया है और ये इसका पहला हिस्सा था। अ, हम दूसरे हिस्से में मज़ीद कुछ गुफ्तगू करेंगे असगर साहब से। हमारे साथ शरीक रहिएगा और दूसरे हिस्से को भी ज़रूर देखिए।
بہت شکریہ.